अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग यहाँ से थोड़ा सा रिकैप कर देती हूँ। क़रियत बिन राशिद की जो बात हो रही थी कि वो इनके साथ हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ पहले जंगों में होता था, उसके बाद फिर जो है वो उनके अगेंस्ट हो गया था और बहुत ही कोई तेज़ किस्म का बंदा था, तो जिस पार्टी के साथ होता था बस उसकी ही मतलब की बात करता था, तो सब बड़ा उससे खुश रहते थे। यानी कि ख़वारिज भी, आम मुसलमान भी, ठीक है ना? अच्छा, उसके बाद फिर जो है इसके साथ जो है हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ख़त-ओ-किताबत की थी, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकला, तो फाइनली फिर इसके कबीले की तरफ मुहिम रवाना करी हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ना, तो इसके कबीले से जब लश्कर मिला हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, तो उन लोगों से पूछा गया कि तुम कौन लोग हो? तो 3 ग्रुप्स थे उसके अंदर, एक क्रिश्चियंस थे जो कि शुरू से ही क्रिश्चियंस थे, ठीक है? अच्छा, और दूसरे वो थे जो मुसलमान थे, वो मतलब पहले भी मुसलमान थे, अभी भी मुसलमान थे, यानी कि वो मुर्तद नहीं हुए थे। तीसरा जो ग्रुप था ना, वो ये था कि पहले वो क्रिश्चियन थे, फिर वो मुसलमान हुए, फिर वो दोबारा क्रिश्चियनिटी की तरफ चले गए। तो इनके साथ फिर जो है जिहाद करना था हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, तो उनको मौका दिया, उनको कहा कि इस्लाम कबूल करें, नहीं किया उन्होंने। तो फिर उन पर हमला किया और जो उनके जंगजू लोग थे, उन सबको कत्ल कर दिया, औरतों और बच्चों को कैदी बना बना लिया था। लेकिन ये जो शख्स था क़रियत बिन राशिद, ये वहाँ से ना फरार हो गया था, ठीक है? तो एक तो हमने ये पढ़ लिया था। उसके बाद सानिया शहादत हमने पढ़ना शुरू किया था कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बिल्कुल ही अपसेट हो गए थे, बिल्कुल बेज़ार हो गए थे इन सब लोगों से ना, कितनी उन्होंने ट्राई करी थी, उसके बाद भी जो है मतलब उस तरह से चीज़ें नहीं हो पा रही थी ना, जिस तरह से दिल चाह रहे थे ना। तो इसमें फिर हाँ, ये वाली जो बात आई थी कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु महसूस कर रहे थे कि उनकी तमाम तर कोशिशों के बावजूद मुआशरे में फ़साद का अंसर बाकी है और खुद उनके पैरोकार में ऐसे लोग मौजूद हैं, जो शरीयत पर उनकी इस्तकामत और ज़ाती मुफ़ादात की बार-बार कुर्बानी और सियासी मुखालिफिन के लिए वसअत ज़रफ़ी से नालां थे। ठीक है? मतलब नाराज़ थे कि वो क्यों इतना हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मौका दे रहे हैं और बहुत सारी चीज़ें जो उनकी पॉलिसीज़ थी, उनसे इख्तिलाफ़ हो रहा था लोगों को ना हज़रत अली की पॉलिसीज़ से। और ये कि जो कैसर और किस्रा में जैसे शान और शौकत के साथ वहाँ के हुक्मरान रहते थे, तो हज़रत अली उस तरह से क्यों नहीं रहते? मतलब उनकी सादगी और बेतकल्लुफ़ी हज़रत अली की उनको खटकती थी। वो एक ऐब की तरह कंसिडर करते थे इस बात को। तो और ये भी हज़रत अली को अंदाज़ा था कि अब कुछ लोग ऐसे हैं, अंदरूनी दुश्मन कुछ हैं जो कि उनके कत्ल की अटेम्प्ट भी कर सकते हैं ना। तो इन सब बातों का अच्छी तरह से आइडिया था हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। फिर जो है उनको कहा भी किसी ने कि जो है आप अपने पहरे का इंतज़ाम कर लें, क्योंकि कुछ लोग आपको कत्ल करने के दर पे हैं। तो इस पर हज़रत अली ने वो जो बात फरमाई थी ना कि 2 मुहाफ़िज़ फ़रिश्ते होते हैं इंसान के साथ और जब लेकिन जो उसको आफ़ात से बचाते हैं, लेकिन जब मुक़द्दर का लिखा पड़ता है तो वो दोनों फ़रिश्ते अलग हो जाते हैं और बेशक मौत खुद ही एक ज़बरदस्त ढाल है। काफ़ी डीप जुमला है, कि अगर हमें टाइम मिला तो हम इसके ऊपर भी डिस्कस कर सकते हैं कि एक्चुअल में तो मौत ही होती है ना, जो ढाल होती है ना, जो हमें प्रोटेक्ट करती है। यानी हज़रत अली के साथ जो भी मुश्किलात आ रही थी, फिर जब उनको शहादत नसीब हो गई तो डेफ़िनिटली फिर हम तो सोच भी नहीं सकते, वहाँ पे अल्लाह ताला ने उनके लिए नेक्स्ट लाइफ़ में क्या-क्या इनामात रखे हैं ना, तो मौत मतलब शहादत ही उनको प्रोटेक्ट एक तरह से कर गई ना। तो फिर जो है और मज़ीद आप लोग को इस टॉपिक पे कुछ बोलना हो, बेशक बहुत ही एक ज़बरदस्त ढाल है, तो मैं रिकैप कंप्लीट कर देती हूँ, तो बताइएगा, ठीक है? अच्छा, फिर दुनिया से बेज़ारी और शहादत की आरज़ू, बहुत ज़्यादा शहादत की आरज़ू रखते थे हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो फिर ये हुआ था कि उम हाँ, अच्छा, फिर उनको जो है मशवरा दिया था कुछ लोगों ने जो उनके मुशीर थे कि आप कोई अपना जानशीन मुकर्रर करके जाएँ ना, तो हज़रत अली मानते नहीं थे क्योंकि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को स्ट्रिक्टली फ़ॉलो करते थे कि वो जैसे उस तरह जैसे उन्होंने तजवीज़ नहीं किया था किसी को अपने जानशीन के तौर पे, तो उस तरह मैं भी नहीं करूँगा। तो इस पे फिर उनके जो रफ़क़ा थे उन्होंने कहा कि आप फिर अपने रब के पास जाकर क्या जवाब देंगे ना? तो हज़रत अली ने कहा था कि यही कहूँगा कि ऐ मेरे रब, आपने मुझे जब तक मुनासिब समझा उन लोगों में बाकी रखा, फिर जब आपने मुझे उठा लिया तो आप ही उनके ज़िम्मेदार हैं। चाहे तो उन्हें सुधार दें, चाहे तो बिगड़ने दें, ठीक है? अच्छा, फिर ख़वारिज जो है कत्ल की साज़िश करे थे। अब ख़वारिज जो हमने पढ़ा था कि इनकी जो फ़ौजी ताकत थी वो तो ख़त्म कर दी थी बिल्कुल ही ना, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, जो जंग नहरवान थी। लेकिन जो इस तरह की ज़हनियत वाले, ख़ारजी ज़हनियत वाले लोग थे, वो तो माशरे में फिर भी मौजूद थे ना। तो फिर जो है अब क्या हुआ था कि उनके अच्छा, अब उनमें कुछ ऐसे लोग थे जो कि ये समझते थे कि जो अकाबिर सहाबा स्पेशली जो ये सियासी यानी कि मनसब पर फाइज़ हैं, तो ये लोग हैं जिनकी वज़ह से खाना जंगी वग़ैरह हो रही है, यानी कि स्पेशली जो टारगेट थे हज़रत अली, हज़रत मुआविया और हज़रत अम्र बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो इनकी वज़ह से ये सब चीज़ें बिगड़ रही हैं, तो जो है इनको ही सबसे पहले कत्ल करना है।
तो पूरी इन्होंने प्लानिंग की, 3 बंदे रवाना फरमाए 17 रमजान मुबारक को कि एक ही टाइम पे तीनों को अटैक करेंगे। अच्छा, फिर जो है हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु पर जब इन्होंने अटैक किया तो वो जो है वो जख्मी तो हुए लेकिन वो बच गए, और जो उनका जिसने कत्ल की अटेम्प्ट की थी उसको कत्ल कर दिया गया। इसी तरह हजरत अम्र बिन अलास रजी अल्लाह तआला अन्हु पर अटैक करने की जो प्लान कर रहा था, तो हुआ ये कि वो फजर की नमाज में उसने अटैक करना था, लेकिन हजरत अम्र बिन अलास जो है वो बीमार हो गए उस दिन। तो जो है वो अपनी अपनी जगह किसी और को उन्होंने नमाज के लिए भेजा ना, तो वो जो थे हजरत खारजा बिन खुदाफा, वो फिर उनकी जगह पे शहीद हो गए। हजरत अम्र बिन अलास फिर इस तरह से बच गए। ठीक है। अच्छा, और वो जो जिसने कत्ल की अटेम्प्ट की थी उसको खत्म कर दिया। फिर अब्दुर्रहमान बिन मुलजम जो था और शबीब बिन बजरा, हाँ ये दोनों जो है हजरत अली पर अटैक करने के लिए गए थे। अच्छा, ये यहाँ से पढ़ देती हूँ। ठीक है। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम और शबीब बिन बजरा। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम को खलीफतुल मुस्लिमीन पर हमला करना था। अब्दुर्रहमान बजाते खुद निहायत इबादत गुजार और परहेजगार इंसान था। कुरान मजीद का हाफिज और कारी था, मगर बाद में गुमराह होकर खवारिज का सरगर्म कारकुन बन गया था। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल करने का अज़म करके वो सीधा कूफा पहुंचा। वहां एक और खारजी शबीब बिन बजरा को भी साथ मिलाया। 17 रमजान मुबारक की शब जुम्मा थी। दोनों मस्जिद में सैयदना अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु की ताक में बैठ गए। कातिलाना हमला और शहादत। अमीरुल मोमिनीन सैयदना अली उल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु सेहरी से फारिग होकर सुबह की नमाज के लिए मुंह अंधेरे मस्जिद में तशरीफ लाए। अंधेरे मस्जिद में तशरीफ लाए। ठीक है। सेहरी करने के बाद उसके बाद फिर जो है फजर की नमाज के लिए मस्जिद आए। जनवरी का महीना था, कूफे में सख्त सर्दी पड़ रही थी। आप हस्बे मामूल लोगों को नमाज के लिए बुलाते हुए आ रहे थे। आपके लबों पर ये सदा थी, अस्सलात अस्सलात। देखिए कैसे, मतलब खलीफा थे मुसलमानों के, और सबको आवाज देते हुए ऐसे मस्जिद जाते थे ना नमाज के लिए। तो कूफा में सख्त सर्दी पड़ रही थी, आप हस्बे मामूल लोगों को नमाज के लिए बुलाते हुए आ रहे थे। आपके लबों पर ये सदा थी, अस्सलात अस्सलात। आप मस्जिद की दहलीज पर पहुंचे थे कि अब्दुर्रहमान और शबीब तलवारें सौते आपकी तरफ लपके और नारे तहकीम लगाया, इन्नल हुक्मु इल्ला लिल्लाह। फिर चिल्लाए, हाकमियत अल्लाह ही की है, ए अली ना तेरी है ना तेरे साथियों की। ये कहकर पहले शबीब ने तलवार चलाई, मगर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बच गए। इतने में दूसरी जानिब से अब्दुर्रहमान बिन मुलजिम जो था उसने सर पर जोरदार वार किया, तलवार पेशानी में उतर गई। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु लहू लुहान हो गए। ठीक है। पहले उसने अटैक किया जो शबीब था, तो हजरत अली बच गए थे। फिर उसके बाद दूसरी जानिब से आया अब्दुर्रहमान बिन मुलजम, उसने ना सर पर जोरदार वार किया और तलवार पेशानी में उतर गई। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु लहू लहान हो गए। आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इसी हालत में आवाज लगाई, ये भागने ना पाए। ठीक है। हजरत अली ने इसी हालत में आवाज लगाई कि ये लोग भागने ना पाए, ये दोनों। तो लोग दौड़ कर आए तो अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम और शबीब उन पर हमला आवर हुए ताकि रास्ता बनाकर निकल जाएं। शबीब तो भाग निकला, अलबत्ता इब्ने मुलजम पकड़ा गया। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसे बुलवाया और पूछा। अच्छा, अच्छा, अभी भी हजरत अली ने उसको बुलवाया और पूछा, तुझे किस बात ने इस हरकत पर आमादा किया? वो इस सवाल को नजरअंदाज करके फखर से बोला, हजार की तलवार, हजार हजार क्या लिखा है, हजार की तलवार खरीद कर इस पर हजार का जहर लगा। हजार होगा मेरे ख्याल से कोई वर्ड, पता है किसी को क्या होता है हजार की तलवार? हजार की तलवार खरीद कर इस पर हजार का जहर लगाया। 40 दिन तक इस तलवार को तेज करता रहा। 40 दिन तक इस तलवार को तेज करता रहा और दुआ करता रहा कि इससे बदतरीन इंसान कत्ल हो। अगर पूरे शहर के लोग उसके वार के नीचे आते तो अल्लाह की कसम उनमें से एक भी ना बचता।
حملہ آور سے حسن سلوک کی تاکید، حملہ آور سے حسن سلوک کی تاکید، یعنی اتنی تیز اس نے کی تھی، 40 دن تک تلوار تیز کیا جا رہا تھا، اور کہتے ہیں اتنی شارپ ہو گئی تھی کہ پورے شہر کے لوگ بھی آ جاتے ہیں اس کے وار کے نیچے نا، تو بھی جیسے ہوتا ہے نا وار کرتے کرتے جو تلوار ہے اس کی جو دھار ہے وہ ہو جاتی ہے نا، بلنٹ ہو جاتی ہے نا نائف، پھر اس کو دوبارہ شارپ کرنا پڑتا، تو اتنی تیز اس نے کی تھی 40 دن تک کرتے کرتے کہ پورے شہر کے لوگ کو بھی اگر وہ وار کرتا رہتا نا اسی ایک تلوار سے تو سب کے سب ختم ہو جاتے، اتنی اس نے کی تھی تیز۔ حملہ آور سے حسن سلوک کی تاکید، لوگ اس بدبخت کو مار ڈالنا چاہتے تھے، یعنی عبد الرحمن بن ملجم کو نا، ہاں اس کو ڈالنا چاہتے تھے، مگر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے قضیے کو ملتوی کرنے کا حکم دیا اور فرمایا اسے کھلاؤ پلاؤ، نرم بستر دو، قید میں اچھی طرح رکھو، اگر میں بچ گیا تو چاہوں گا تو معاف کر دوں گا، چاہوں گا تو بدلہ لوں گا، اور اگر میں مر گیا تو تم اسے بس تلوار کے ایک وار سے قتل کر دینا، اس کی لاش کو نقصان نہ پہنچانا، میں کل اللہ کی بارگاہ میں اس پر دعویٰ کروں گا، میں کل اللہ کی بارگاہ میں اس پر دعویٰ کروں گا، اس کا کیا مطلب ہوا؟ اچھا اس کو نا ایک سیکنڈ دوبارہ پڑھتی ہوں لائنس کو، ٹھیک ہے کہ دیکھیں اس نے تو تلوار کی دھار اتنی تیز کی تھی کہ پورے شہر کے لوگوں کو قتل کرنا چاہتا، اس سے تو وہ سب کے سب ہو جاتے اس سے نا، پھر ہے کہ حملہ آور سے حسن سلوک کی تاکہ لوگ اس بدبخت کو مار ڈالنا چاہتے تھے نا، لیکن حضرت علی نے اس قضیے کو ملتوی کہا کہ ابھی اس کو روک کے رکھو، ابھی ڈیلیٹ رکھو، ابھی ایک دم سے ڈیسیجن لے کے اس کو قتل نہیں کرو نا، صحیح ہے، اسے کھلاؤ پلاؤ، نرم بستر دو، قید میں اچھی طرح رکھو، اگر میں بچ گیا تو چاہوں گا تو اس کو معاف کر دوں گا، ٹھیک ہے، اور چاہوں گا تو بدلہ لوں گا، اور اگر میں مر گیا تو تم اسے بس تلوار کے ایک وار سے قتل کر دینا، ٹھیک ہے، مطلب اس کا بھی ہم اس کو اس طرح سمجھ سکتے ہیں نا کہ بس ایک وار سے قتل کر دینا، کہ مطلب اذیت دے دے کے تکلیف دے دے کے اس کو نہیں، مطلب کہ وہ کرنا نا، بس ایک وار سے اسٹریٹ اوے قتل کر دینا اس کو، اور اس کی لاش کو کوئی نقصان نہیں پہنچانا، کہ جیسے لوگ ہوتے ہیں نا جذبات میں آ جاتے ہیں، ظاہر ہے ان کے خلیفہ کو قتل کیا ہے تو مطلب اس کی لاش کی بے حرمتی کریں کوئی بھی، تو اس سے بھی پہلے ہی حضرت علی نے، مگر ان کو آئیڈیا ہوگا کچھ اس طرح کی باتوں کا نا کہ لوگ اس طرح کچھ کر نہ دیں، تو پہلے ہی انہوں نے نا اس کی لاش کی حرمت پامال نہ ہو تو اس کو نقصان نہیں پہنچانا اس کی لاش کو، اور میں کل اللہ کی بارگاہ میں اس پر دعویٰ کروں گا، یہ والا سینٹینس مجھے نہیں اتنا کلیئر ہو رہا کہ اللہ کی بارگاہ میں اس پر دعویٰ کروں گا، آپ لوگ کو پتہ ہے تو ٹھیک ہے۔ اللہ کی یعنی کہ قیامت کے دن لیں گے بدلہ۔ اچھا اوکے اوکے صحیح، وہاں پہ اللہ تعالیٰ بدلہ دے دیں گے، صحیح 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 ٹھیک ہو گیا۔ زہریلی تلوار کے زخم سے پورے جسم میں زہر پھیل رہا تھا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بچنے کی امید نہ رہی تھی، آخری وصیت، آخری آخری وقت میں اولاد کو کئی اہم نصیحتیں کی، فرمایا حسن میں تمہیں اور اپنے سارے بچوں کو اللہ سے ڈرتے رہنے کی وصیت کرتا ہوں، مرتے دم تک اسلام پر ثابت قدم رہنا، بالکل ویسے ہی لگ رہا ہے نا جیسے حضرت یعقوب کی وصیت تھی نا وہ، جو قرآن میں آئی ہے میرے خیال سے نا، اسی طرح کی حضرت لقمان کی وصیت تھی۔ حضرت لقمان کی سر سے حضرت لقمان کی وصیت تھی، تو حسن میں تمہیں اور اپنے سارے بچوں کو اللہ سے ڈرتے رہنے کی وصیت کرتا ہوں، مرتے دم تک اسلام پر ثابت قدم رہنا، اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوط تھامے رہنا، منتشر مت ہونا، رشتہ داروں سے صلہ رحمی کا برتاؤ کرنا، یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، سوچے کتنی امپورٹنٹ باتیں، ایک انسان جس کی آلموسٹ جان نکل رہی ہے وہ یہ سب باتیں اپنے بچوں کو وصیت کرے، مطلب ایک ایک بات اس میں سے کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یتیموں کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، پڑوسیوں کا خیال رکھنا، قرآن مجید پر عمل کرنے میں بڑھ چڑھ کر کوشش کرنا، نماز کا بہت اہتمام کرنا کہ یہ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت تھی، اللہ تعالیٰ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرتے رہنا، مالوں اور جانوں سے، زکوٰۃ ادا کرنا کہ یہ رب کے غصے کو ٹھنڈا کرتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا لحاظ کرنا،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا لحاظ کرنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں یہی تاکید فرمائی ہے. فقیروں، مسکینوں، غلاموں اور باندیوں کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، لوگوں سے شائستہ کلامی برتنا، نیکی کا حکم دیتے رہنا اور برائی سے روکتے رہنا. ہم سب کے لیے یہ برائی سے روکتے رہنا، ڈرنا نہیں ہے. نیکیوں میں باہم تعاون کرنا اور گناہ یا دشمنی کے کاموں میں ساتھ مت دینا. آخری وقت میں آپ کے رفقا نے پوچھا اگر آپ شہید ہو جائیں تو کیا ہم حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر لیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں فرمایا میں نہ تو اس کا حکم دیتا ہوں نہ اس سے منع کرتا ہوں. شہادت اور تدفین. اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہے. ٹھیک ہے، ہم نے بھی یہ کرنا ہے جب ہماری موت کا وقت آئے گا. اس کے بعد آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل لا الہ الا اللہ کا ورد کرتے رہے یہاں تک کہ روح جسد انصری لگ رہا ہے اسے، ہے نا، کہ روح انصری سے پرواز کر گئی. اچھا، یہاں تک کہ روح جسد انصری سے پرواز کر گئی. ابھی 17 رمضان المبارک کا سورج طلوع نہیں ہونے پایا تھا کہ ایمان و ایقان، علم و حکمت، جہاد و سیاست اور شجاعت و عزیمت کا یہ آفتاب عالم تاب دنیا کو تاریک چھوڑ کر چلا گیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تدفین دار الامارت کی عمارت کے اندر ہی کی گئی. دار الامارت، اچھا یہ کوفہ میں کوئی جگہ ہوگی نا. فہین اس سے یہ لگ رہا ہے کہ جو عمارت کی جگہ تھی یعنی کہ جہاں ان کا گھر تھا، امیر تھے نا تو اس سے عمارت ہے. اچھا عمارت کا گھر، ہاں امیر کا گھر، ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. تو دار العمارت کی عمارت کے اندر ہی ان کی تدفین کی گئی. ٹھیک ہے، کیونکہ خدشہ تھا کہ خوارج موقع پا کر کہیں لاش کی بے حرمتی نہ کریں. اچھا جیسے باہر کہیں پہ اگر کرتے تو خوارج پہ موقع پاتے ہی ان کی لاش کی بے حرمتی کر سکتے تھے، اس لیے ان کا ایسا لگ رہا ہے کہ ان کا گھر ہی تھا، اسی کے اندر نا ان کی تدفین کر دی گئی تاکہ پروٹیکشن مل سکے نا ان کی قبر کو. نماز جنازہ صاحبزادے سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی تھی. ٹھیک ہے، نماز ان کے بیٹے نے ہی پڑھائی تھی نماز جنازہ. خلافت کی مدت 4 سال 9 ماہ تھی. حضرت علی کی خلافت کی مدت 4 سال 9 ماہ تھی رضی اللہ عنہ و ارضاہ. سیرت علوی کے چند روشن پہلو. دیکھوں گی کوئی اگر کسی اسکالر کی اچھی سی ویڈیو مل جائے نا کہ حضرت علی کی شہادت پر، تو تھوڑی سی وہ بھی پلے کر دوں گی انشاءاللہ. سیرت علوی کے چند روشن پہلو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات والا صفات بے شمار خوبیوں کا مرقع تھی. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت پر عمل کیا کرتے تھے. ایک سنت پر اللہ تعالیٰ میں بھی توفیق نصیب فرمائے. تو ایک سنت پر عمل کیا کرتے تھے. رعایا پروری، پرہیزگاری اور خدا خوفی میں آپ اپنے تینوں سابق خلفائے راشدین کے نقش قدم پر چلتے تھے. رعایا پروری کا کیا میننگ ہوگا؟ پروری مطلب جیسے پروردگار سے پالنا، جیسے مطلب رعایا کی ہے نا، رعایا کا خیال رکھنا، رعایا کا خیال رکھنا. پرہیزگاری اور خدا خوفی میں آپ اپنے تینوں سابق خلفائے راشدین کے نقش قدم پر چلتے رہے. آپ ہر حال میں اللہ تعالیٰ پر توکل کرتے، روزے کثرت سے رکھتے. یہ بہت مسنگ ہوتا ہے نا ہماری لائف میں، روزے کثرت سے رکھتے، روزوں پر بہت ہونا چاہیے نا فوکس. قرآن مجید کی تلاوت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا محبوب مشغلہ تھا. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فرمائش پر آپ کے ایک رفیق نے آپ کی سیرت کا نقشہ یوں کھینچا ہے. اچھا، حضرت معاویہ کی فرمائش پر آپ کے ایک رفیق نے آپ کی سیرت کا نقشہ یوں کھینچا ہے. ان کی نگاہ دور رس تھی. ٹھیک ہے، ان کی نگاہ دور رس تھی. قوہ لگ رہا ہے نا، قوہ بہت مضبوط. یہ کیا لکھا ہے یہ دیکھیے گا، انورٹڈ کاماز کے بعد جو سیکنڈ
وہ ہے ان کی نگاہ دور رس تھی، پھر ڈیش بہت مضبوط تھے. کیا ہے ہوا ہے تو دو ٹوک اور صاف بات کیا کرتے تھے. عدل و انصاف کے عین مطابق فیصلے فرماتے تھے. عدل کے لیے بہت زیادہ مشہور ہے نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عدل اور انصاف بہت کرتے تھے. اور ان کی ہستی سے علم کے چشمے جاری ہوتے تھے. دنیا اور اس کی رنگینیوں سے بیزار رہتے تھے. رات کے اندھیرے میں ان کا دل لگتا تھا. اللہ کی قسم رات کو عبادت میں ان کے آنسو رکنے میں نہیں آتے تھے. دیر تک سوچ وچار میں غرق رہتے. دیکھیں کتنا امپورٹنٹ ہے نا سوچ وچار کرنا نا. دیر تک سوچ وچار میں غرق رہتے. اپنی ہتھیلیوں کو پلٹ پلٹ کر خود سے باتیں کرتے. اپنی ہتھیلیوں کو پلٹ پلٹ کر خود سے باتیں کرتے. معمولی سا بوسیدہ لباس پہنتے. بے تکلف اور عام لوگوں کی طرح رہتے. مگر ہمیں ان کے روب کی وجہ سے ان کے سامنے بولنے کی ہمت نہ ہوتی تھی. مسکراتے تو دانت سفید موتی کی لڑی کی طرح چمکتے. دینداروں کی عزت کرتے. غریبوں سے محبت کرتے. کوئی طاقتور ترین انسان بھی ناحق بات میں ان کی تائید کی امید نہیں کر سکتا تھا. کوئی طاقتور ترین انسان بھی ناحق بات میں ان کی تائید کی امید نہیں کر سکتا تھا. اور کوئی کمزور آدمی ان کے انصاف سے مایوس نہیں ہو سکتا تھا. میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے ان کی راتوں کے چند مناظر دیکھے ہیں. رات نے اپنی سیاہ چادر پھیلائی ہے. تارے ڈوبنے لگے ہیں. اور سیدنا علی مسجد کی محراب میں اپنی داڑھی اپنے ہاتھ سے پکڑے اپنی داڑھی اپنے ہاتھ سے پکڑے ایک درد سے بےکل انسان کی طرح رو رہے ہیں. یوں تڑپ رہے ہیں جیسے انہیں سانپ یا بچھو نے ڈس لیا ہو. دیکھیں ایسے روتے تھے. یوں تڑپ رہے ہیں جیسے انہیں سانپ یا بچھو نے ڈس لیا ہو. میرے کانوں میں آج بھی ان کی آواز گونج رہی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ سب وہ بیان کریں حضرت معاویہ نے جن کو کہا تھا نا ان کے رفیق کو کہ آپ بیان کریں ان کی تعریف نا اس میں لکھیں کچھ. تو میرے کانوں میں آج بھی ان کی آواز گونج رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں اے دنیا کیا تو مجھ سے چھیڑ چھاڑ کرتی ہے؟ کیا مجھ سے کوئی توقع رکھتی ہے؟ جا میرے سوا کسی اور کو دھوکہ دے. میں تجھے 3 طلاقیں دے چکا ہوں جس کے بعد دوبارہ تعلق کی کوئی گنجائش نہیں. ٹھیک ہے نا. دنیا کو مخاطب کر کے کہ اے دنیا کیا تو مجھ سے چھیڑ چھاڑ کرتی ہے؟ کیا مجھ سے کوئی توقع رکھتی ہے؟ جا میرے سوا کسی اور کو دھوکہ دے. میں تجھے 3 طلاقیں دے چکا ہوں جس کے بعد دوبارہ تعلق کی گنجائش نہیں. تیری عمر مختصر ہے. یعنی اے دنیا تیری عمر مختصر ہے. تیری دی ہوئی کامیابی حقیر. تیرے خطرات بڑے بھیانک. ہائے سامان سفر کتنا تھوڑا، سفر کتنا طویل اور راستہ کتنا سنسان. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر زاروں قطار رو دیے. صفت السفر ابن جوزی. ایک بار کوئی گورنر آپ کے پاس حاضر ہوا، یعنی کہ حضرت علی کے پاس نا، آئی تھنک سو حضرت علی، حضرت معاویہ حضرت علی ہوں گے میرے ہاتھ سے. دیکھتے ہیں. ایک بار کوئی گورنر آپ کے پاس حاضر ہوا. کھانے کا وقت ہوا تو آپ نے مٹی کی ہانڈی منگوائی جس میں صرف ستو تھا. ٹھیک ہے نا. ایک بار کوئی گورنر یعنی حضرت علی کے پاس حاضر ہوا. گورنر تھا، گورنر ٹھیک ہے، عام آدمی نہیں، گورنر تھا. تو کھانے کا وقت ہوا تو آپ نے مٹی کی ہانڈی منگوائی جس میں صرف ستو تھا. آپ نے پانی ملا کر خود بھی اسے نوش کیا اور گورنر کو بھی کھلایا. وہ حیرت سے بولا امیر المومنین آپ عراق میں رہ کر بھی یہ کھاتے ہیں جبکہ یہاں کے عوام کا کھانا اس سے کہیں بہتر ہے. اللہ اکبر. تو اس گورنر نے حیران ہو کر بولا کہ امیر المومنین آپ عراق میں رہ کر بھی یہ کھاتے ہیں، یعنی یہ ستو اور اس کا شربت، جبکہ یہاں کے عوام کا کھانا اس سے کہیں بہتر ہے. فرمایا میں پسند نہیں کرتا کہ میرے پیٹ میں حلال کے سوا کچھ اور جائے. علمی شان ایسی تھی
کہ بڑے بڑے صحابہ کرام آپ کے فتووں پر اعتماد کرتے تھے. ٹھیک ہے، بہت علم والے تھے، تو بڑے بڑے جو صحابہ تھے وہ آپ کے فتووں پر اعتماد کرتے تھے. ام المومنین حضرت سیدہ، کیونکہ ویسے بھی اس بات کو اس طرح بھی ہم سمجھ سکتے ہیں نا، کیونکہ ان سے بڑی ایج کے بھی بہت سارے صحابہ ہوں گے نا، وہ تو بہت چھوٹے تھے نا جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلب نبوت ملی تھی، تو ڈیفینیٹلی ان سے بڑی بڑی ایج کے بھی وہ تھے، لیکن فتوے پھر بھی وہ حضرت علی کے فتووں پر وہ اعتماد کرتے تھے بہت زیادہ نا. ٹھیک ہے، اتنا زیادہ علم تھا ان کا، اتنی فقاہت تھی. تو ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے موزوں پر مسح کرنے کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا حضرت علی سے پوچھو، وہ یہ مسئلہ میری بنسبت زیادہ جانتے ہیں کیونکہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر پر جایا کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اچھا سفر پر جایا کرتے تھے، آپ لوگ کچھ سمجھ آ رہا ہے اس سے بات؟ جیسے ہوتا ہے نا سفر پہ بندہ مطلب کوئی مصروفیت نہیں ہوتی نا، سفر ایک لمبا ہوتا ہے تو آپ بہت زیادہ بات چیت کر سکتے ہو ایک دوسرے کے ساتھ، اور جیسے عام روزمرہ کی زندگی میں تو ایک انسان مصروف بھی رہتا ہے اور تھوڑا ٹائم دے پاتا ہے، اس طرح سے لگ رہا ہے نا نہیں سفر نہیں، میں. یہ صحیح. جو دوسرا یہ جو اچھا جی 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 ٹھیک بولے سسٹر. میں یہ کہتی کہ وہ ایکچولی یہ حدیث تھی نا کہ وہ مسئلہ تھا نا کہ جب آپ سفر میں ہوں اور آپ نے موزے پہنے ہوئے ہوں تو اس کا مسا کا ہے نا کہ اگر آپ نے وضو کر کے موزے پہن لیے ہیں اور دوبارہ آپ کو وضو کرنے کی بھی ضرورت آئے تو آپ موزوں کے اوپر سے مسا کر سکتے ہیں. یہ مسئلہ کسی نے حضرت عائشہ سے پوچھا تھا تو حضرت عائشہ نے بولتا کہ مجھے اس کے بارے میں اتنا زیادہ علم نہیں ہے، آپ حضرت علی سے پوچھیے کیونکہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں زیادہ ہوتے تھے، تو سفر میں جو ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں تو ان کے بارے میں وہ زیادہ اچھی طریقے سے بتا سکیں گے ایز کمپیئر ٹو می. اچھا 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 اوکے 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 رائٹ. اور کسی نے اس بارے میں کوئی اور بھی کچھ کہہ رہا تھا ابھی شاید نا؟ اچھا صحیح. اچھا اور سفر کے علاوہ بھی آئی گیس یہ سردی کے سے ریلیٹڈ بھی اس میں کچھ ہے نا کہ سردیوں میں بھی اگر بہت ہو تو کچھ مسا آئی جی تھنک الاؤڈ ہے کچھ. 24 آورس کے لیے اگر مقیم ہے یعنی کہ سفر میں نہیں ہے وہ 24 آور اسی کے اوپر کر سکتے ہیں ساکس پہن کے. جو فرسٹ وضو کیا اس کے بعد ساکس پہن لیے وضو میں تو اس کے بعد پھر 24 آورس پہ کر سکتے ہیں، لیکن جو سفر میں ہے وہ 3 days کا ہے. اچھا اچھا اس میں 3 days تک یہ کر سکتے ہیں، مطلب تینوں دن تک وضو نہ بھی جی کریں تو اوکے اوکے مطلب اس نہیں دن وضو تو کرنا ہے لیکن پاؤں کے اوپر سے اس کے اوپر سے ہاں مسا کریں گے، اچھا پاؤں اچھا کو ہاں دھونا ضروری نہیں ہے. اوکے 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 اس طرح سے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. مطلب کہ عام حالات میں جیسے ہم لوگ ڈیلی اس میں بھی 24 آورس جو ہے سردی میں بہت شدید سردی کا، ویسے کوشش تو کرنی چاہیے اوائڈ کریں بھائی. یہاں پہ کوئی فتویٰ وہ لوگ آپ لوگ اپنے اینڈ پہ اپنے مفتی صاحب سے نہیں، یہاں سے ڈسکشن ہی ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ایک دم فالو مت کر لیا کریں کیونکہ جب زیادہ تک. تر یہ پرابلم سفر میں ہی ہوتی ہے نا، زیادہ تر گھر میں تو ہمیں اتنا مشکل نہیں ہوتی، ہم کر لیتے ہیں، اتنا پرابلم نہیں ہوتی، اللہ کا شکر ہے. اب تو اتنا پانی وانی ہمارے پاس میں اویلیبل ہے اتنی ہاں ریڈیلی. لیکن سنا ہے کچھ ایریا جیسے گاؤں میں ہوتا ہے نا فیض اب بہت ہاں سردی ایگزیکٹلی وہاں پہ وہ لوگ ان لوگوں کے لیے وہ ظاہر ہے ان کچھ کے لیے ہوتا زیادہ وہ ہوگا. آسانی کے لیے کر دیا ہے. کچھ ہے نا. ٹھیک ہے تو آپ لوگ اچھا پلیز جو السلام بھی علیکم، میں تو ابھی آئی ہوں. السلام علیکم، ان پٹ کروں کچھ؟ جی جی بالکل تیار ہے؟ جی جی شارٹ رکھیے گا کشور آنٹی، ٹھیک ہے، ڈیٹیل میں ہم واٹس ایپ پہ کریں گے بات، ٹھیک ہے، تاکہ ہم اچھا ہسٹری پڑھتے ہیں. جی جی آپ شارٹ میں بتا دیجیے. شارٹ میں یہ کہ جو آپ 24 گھنٹے کے لیے جو مسا کی بات ہو رہی ہے نا موزے کے اوپر، جی تو جی یہ بہت ہی آسانی اس لیے ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ہدیہ گفٹ جو ہوتا ہے نا اس کو قبول کرنا وہ زیادہ مطلب آپ کسی کو ہدیہ دیں اور اس کو نہ لے تو آپ کو اچھا لگے گا؟ نہیں اچھا لگے گا نا. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ گفٹ دیا ہے، یہ جو مسا کا ہے نا فائدہ، کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک انعام ملا ہوا ہے کہ آپ اگر کوئی آفس میں صبح میں کر کے وضو کر کے چلا گیا تو اس کو بیسن پہ موزہ جوتا اتار کے بار بار وہ نہ کرنا پڑے. تو اس کے لیے یہ کہ آپ پورا اوپر سے وضو کریں، اور چاہے اپنے جو لوگ شوز کے صاف مطلب شوز اتارا تو ساکس کے اوپر سے کر لیا، ورنہ پہلے شوز پہ بھی الاؤڈ تھا. اگر شوز آپ کے نیچے سے صاف ہیں تو پھر آپ شوز کے ساتھ بھی نماز پڑھ سکتے ہیں اور اوپر سے اس کے مسا کر سکتے ہیں. تو موزے پہ وضع پہلے کف وہ ایک ہوتا تھا چمڑے کا جوتا نا، وہ پہنا کرتے تھے لوگ، تو
خوف कहते थे उसको, उसके ऊपर से कर लेते थे मसा। तो दोनों चीज जायज है, चाहे आप शूज के ऊपर से कर लें चाहे वो, तो वो आपके लिए दिन भर नमाज, लोग कहते हैं वजू नहीं है, हम नमाज कैसे पढ़ें, तो ये कोई बहाना नहीं है। आप स्कूल जा रही पढ़ाने कहीं, वो आप नहीं उठा के कर सकती वहां पे, पाँव ऊपर कर करके वजू नहीं कर सकते ना बाज औकात, तो वो होता है। तो आप उसका कोई बहाना नहीं है, तो आप मसा कर लें। तो और फिर ये तोहफा अल्लाह का है, आप उसे एक्सेप्ट करें। फिर घर में भी अगर ठंड है बहुत ज्यादा, आपने सुबह सवेरे अगर फजर के वक्त नमाज करके पहन लिया है, या अगले दिन दोपहर में या शाम में पहन लिया, तो आप 5 वक्त की नमाज बगैर किसी तरद्दुद के, दिल के अंदर कुछ भी वो घुटन नहीं महसूस करें, बल्कि आप वजू करें पूरा और ऊपर से मसा कर लें। तो ये 24 घंटे के लिए बहुत आसान होता है। बूढ़े लोग होते हैं बड़े, जैसे अब मेरी एज है तो मैं पाँव उठा उठा के नहीं करूँ, तो मैं फजर के अंदर वजू करके पहन लेती हूँ, और ये 24 आवर्स के लिए होता है। तो रात में तो नींद नहीं आती मोजे के साथ, इसलिए रात में उतार देते हैं, सोते हैं। फिर उसके बाद अगले दिन सुबह वजू के करके पहन लिया, ठंड है ना, तो फिर इसलिए दिन भर के वजू उसी ऊपर से कर लेते हैं। समझी? सही। जी जी जी, मुझे आइडिया थोड़ा सा आपके, मतलब कि उसमें कोई वो नहीं है कि बहुत शदीद सर्दी हो, बहुत उस तरह का कोई मसला हाँ, ना भी हो, तो भी सही कोई है, सही कोई समझ गया। रीजन नहीं है, हाँ, मतलब आपका फायदे के लिए एक गिफ्ट मिला है ना अल्लाह की तरफ से, तो यू कैन एक्सेप्ट इट बगैर बगैर किसी उसके। और बीमारी में खासकर जब बीमार होते हैं तो उसमें, तो वो उसमें करना। और सफर के लिए 3 दिनों का ज्यादा है, वरना पहले कुछ लोग कहते थे 1 हफ्ते का भी होता है, लेकिन ये 3 दिनों का ज्यादा कॉमन। तो बेहतर है कि एहतियातन 3 डेज में, सफर में भी आप जा रहे हैं, गाड़ी में जा रहे हैं, वजू हम लोग भी नहीं कर पाते हैं ना, यहाँ से मक्का जा रहे हैं, तो बस वजू किया ऊपर, कहीं पे भी पानी की बोतल से रास्ते में भी कर लिया, और फिर मोजे पे ऊपर से दोनों हाथ भिगो के ऊपर से कर लिया। सही सही, ठीक है, हो गया, बहुत लंबा तो नहीं हो गया? सॉरी। बहुत जबरदस्त एकदम समराइज हो गया माशाल्लाह। लेकिन जितने भी हमारे साथ पार्टिसिपेंट अभी हैं, जो रिकॉर्डिंग सुन रहे हैं, प्लीज इसको चेक कर लें, रेफरेंस बेशक किशवानी आप भेज दिएगा वो हाँ, रेफरेंस वगैरह ग्रुप पे, क्योंकि हमेशा इस चीज को ना वो क्या करें कि कोई बता रहे हैं तो अच्छी बात है, हम लोग ट्रस्ट करते हैं किशवानी की बातों पे, लेकिन फिर भी जरा डबल हाँ, ट्रिपल चेक, फिर भी आप बंदा लोग किसी जो चीज आप लोग नमाज मुझे से बहुत रिलेटेड, अच्छी तरह से चेक किया करें प्लीज, हाँ हमेशा किसी की भी बात को, बिल्कुल बिल्कुल, रिक्वेस्ट ठीक है। करती हूँ। तो ऐसा नहीं कि हाँ, एकदम से सब लेकिन लोग हाँ, सेशन एंड होते ही ये शुरू कर दे, जी पूरे खानदान वालों में फैला दे, कोई नहीं जरूरत है, सब सॉन्ग्स फैल लो, मजे करो पूरा नहीं दिन, ठीक है, इसको कंफर्म कर ले। वैसे वैसे आप लोग इंशाअल्लाह ताला मैं कोई ऐसी चीज आप लोग को कभी नहीं बताऊंगी हाँ, जो नहीं मैं नहीं खुद ऐसा कंफर्म नहीं होती। नहीं नहीं, बाकी आज तो तक मेरे साथ इंशाअल्लाह भी ऐसा ताला, नहीं हुआ, कोई ऐसी बात आपने नहीं हाँ, बताई है, लेकिन सबको हैबिट क्रिएट करने की बात कर रही हूँ कि ना कहीं से हाँ, सुन के ठीक कि भाई है, कोई बहुत इल्म वाला हाँ है या बिल्कुल, बहुत कोई हाँ। कॉन्फिडेंस से बोल रहा है, तो मतलब अभी सही बोल रहा अभी होगा। आप लोग सुन रहे हो तो आप लोग चले जाएं जल्दी से, गूगल पे चेक कर लें, यू विल फाइंड इट आउट, नहीं अभी उसी मत जाए, वक्त अभी करेक्ट नहीं जाए, करिए कोई आप। 5 मिनट बाद जाइएगा, अभी हम पढ़ रहे हैं अभी नहीं जा रहा कोई। ओके, चलें, बहुत सा प्यार, अल्लाह हाँ हाफिज। हाँ, फिर जी, और किसी ने कोई बात यहाँ पे कहनी है अभी? चलिए ठीक है ना, तो प्लीज इसको कंफर्म करें, चेक करें, मुफ्ती साहब जो ऑथेंटिक उस तरह की बातें करते हैं, फिर नहीं ऐसे नहीं एकदम वैसे से। फरीन, ये मैंने भी सुनी हुई है, ये बात में हदीस पहले भी सुनी हुई है। मतलब के हाँ। बगैर किसी रीजन किसी उसके भी आप कर सकते हैं। अच्छा ठीक है, सही है ना, सब लोग देख लेंगे इसको। चलिए भाई, अब हम यहाँ पे थे कि हजरत आयशा ने उनको कहा कि आप ये मसला जो है हजरत अली से पता करें, क्योंकि वो सफर में जाया करते थे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। तो ठीक है, फिर क्या हुआ, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो खुद अजीम तरीन क्या क्या बोला, फकीया थे, ये लिखा हुआ है ना, ये ऊपर फकीह से थे, फकीह, फकीह, अच्छा सॉरी, फिक्ह हाँ पर फकीह, जानने वाले। फकीह, हाँ ओके ओके। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो खुद अजीम तरीन फकीह होने के बावजूद फरमाया करते थे, क्या हुआ, एक सेकंड, पढ़े पढ़े। अच्छा, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु अजीम तरीन फकीह होने के बावजूद फरमाया करते थे, हम सबसे अच्छे मुंसिफ अली हैं, हम में सबसे अच्छे मुंसिफ, अच्छा सॉरी, हम में सबसे अच्छे मुंसिफ अली हैं। हजरत अभी, अच्छा ये हजरत उमर कहते थे उनके बारे में, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में, ठीक है, कि हम में से सबसे अच्छे मुंसिफ अली हैं, इंसाफ करने वाले यानी ना। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु सियासी इख्तिलाफात के बावजूद फतावा के लिए हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु पर एतमाद करते थे। चुनांचे एक शख्स ने आकर उनसे कोई मसला दरियाफ्त किया तो फरमाया, हजरत अली से जाकर पूछो, वो ज्यादा जानते हैं।
پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکل معاملات کو مثالوں اور قصوں کے ذریعے سمجھایا کرتے تھے. زبردست. حضرت علی رضی اور اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت اسی لیے کہا مشہور کیا ہے کہ اگر کوئی وہ بہت انصاف کرتے تھے فتویٰ دینے میں نا، بالکل صحیح صحیح بات بتاتے تھے. تو اسی لیے کوئی لوگ کہتے ہیں کہ اگر وہ وضو کرنا ہوتا تو انسان تو چل کے زمین پہ نیچے سے پاؤں کرتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ اس پہ حضرت علی کہتے کہ نہیں نیچے سے صاف کرو، لیکن وہ انہوں نے یہی بتایا کہ وضو کرو تو اوپر سے کرو. تو جو دیکھا تھا انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو وہی بتایا کہ وضو کرو تو اس کے بعد اوپر. اس کی کوئی ٹوک ہم لوگ کو نہیں سمجھ آ رہی ہے نا. ہم لوگ تو یہی سوچیں گے، ہمارا ذہن کیا کہے گا کہ نیچے سے کرو، جو گندگی لگی ہے موزے پہ وہ صاف ہو جائے، یہی کرے گا. لیکن انصاف کرنے والے تھے حضرت علی، انہوں نے بتایا نہیں، وضو کرو تو پھر تمہیں اوپر سے تمہیں مسح کرنا ہے موزے. تو اس طرح کا منصف تھے، اسی لیے پھر ان سے فتاویٰ لیتے تھے کہ جو بات جیسی ہے ویسی بیان کرنا نا. پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشکل معاملات کو مثالوں اور قصوں کے ذریعے سمجھایا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق نصیب فرمائے. یہ چیز اتنی افیکٹو ہوتی ہے، مثالوں اور قصوں کے ذریعے کوئی بات آپ کسی کو سمجھائیں، کسی بڑے کو بھی. ہم لوگ سے بچوں پہ ہی رکھ رہے ہوتے ہیں نا، ان کو بڑوں پہ بڑا امپیکٹ کوئی بات. اشعار اور عربی حکایات کا اچھا خاصا ذخیرہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حافظے میں موجود تھا. کس کا؟ اشعار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حافظے میں